आज मैं देख रहा था कि वफाकी कुछ जो हमारे लोग हैं, साद रफीक साहब, राना सनाउल्लाह, अहमद खान, इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और अजीबोगरीब प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। पहले तो देखें, ये पॉलिटिकल वर्कर्स हैं, मेरा एहतराम है इन लोगों के लिए, हमारे दोस्त हैं, लेकिन आपको कोई नवाज शरीफ ने आपको क्या बतौर मुर्गा पाला हुआ है कि आपने हर बात के ऊपर जाके जो है आपने लड़ाई मारनी है, चोंच मारनी है? आपका क्या मामला था ये? जब ये करप्शन के मामला आते हैं तो आपकी पार्टी में लोगों में ये जुर्रत होनी चाहिए कि वो नवाज शरीफ को और जरदारी को कहे कि जनाब आप बताइए कि ये जो NRO आया है, सबसे बड़ा बेनिफिशियरी नवाज शरीफ है, सबसे बड़ा बेनिफिशियरी शहबाज शरीफ है, जरदारी है, जो PMLN और पीपल्स पार्टी के मिनिस्टर्स हैं या लोग हैं। अगर आप में इतना ज्यादा आपको बुरा लगता है कि लोग आपको डाकू डाकू कहते हैं, चोर चोर कहते हैं, तो हिम्मत करें ना, इनसे कहें कि क्यों आपको जो है ये NROs जो है वो रोज देते हैं। पाकिस्तान का पैसा बाहर गया है, क्या इसमें कोई शुबा है? पाकिस्तान में रिश्वत सतानी, डाकू पुने की जो इंतहाएं आज इन दोनों जमातों की लीडरशिप ने क्रॉस की है, उसमें क्या कोई शक है? इसके बाद आप कहते हैं कि हमें डाकू डाकू ना कहें, तो आपको क्या कहें? आप बता दें हमें। अगर आपकी लीडरशिप पाकिस्तान से 1100 अरब रुपया यहां से लेके बाहर शिफ्ट करेगी, तो डाकू से भी कोई बड़ा लफ्ज होगा तो वो इस्तेमाल करना होगा। ये पाकिस्तान यूं लग रहा है कि इन दोनों खानदानों के लिए सिर्फ एक, जिस तरह पुराने बादशाह आते थे तो इलाकों को लूटते थे, बाहर चले जाते थे, यही मॉडल इस वक्त नवाज शरीफ का और जरदारी का है कि बाहर से आते हैं, लूटते हैं, मुल्क वापस चले जाते हैं। आपके पास कोई सब्सटेंस नहीं है। आप कहते हैं हम इलेक्शनों से नहीं भाग रहे, इलेक्शनों का नाम सुन के आपको गशी के दौरे पड़ रहे हैं, क्योंकि आप अवाम में जाने, जो आप अवाम में बैठ के खाना नहीं खा सकते, आपने इलेक्शन क्या लड़ने? मैं राना सनाउल्लाह को, साद रफीक को, इनको ये कहता हूं कि आप लोग किसी वक्त अपने बाकी छोड़ दें, लाहौर फैसलाबाद में कभी गार्ड्स के बगैर निकल के खाना खा के दिखा दें। आपको अपनी हालत का ही अंदाजा नहीं है कि आपकी हालत क्या है इस वक्त। इस्लामाबाद के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं, 101 यूनियन काउंसिल में 30 पैनल्स आप देख सके हैं PMLN के, पीपल्स पार्टी एक भी पैनल नहीं दे सकी। पूरा मुल्क इस वक्त 75% जो मुल्क की आबादी है वो कह रही है कि आपको इलेक्शन कराने चाहिए। यहाँ पे सिर्फ आप लोग कह रहे हैं 2018 के इलेक्शन जो है आपके चोरी हुए। आप तो पूरी जमात ही चोरी के ऊपर बनी हुई है। यानी जब जनरल ज़ियाउल हक और जनरल जिलानी की पैदा हुई जमात, वो हमें ये ताना दे, इमरान खान को ये ताना दे कि जनाब ये एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिलके इलेक्शन जीते, तो उनको तो शर्म आनी चाहिए। वैसे ही आपकी जमात में तो कोई आदमी, आपकी तो पूरी जमात की पैदाइश गेट नंबर 4 पे हुई है। क्या बातें आप करते हैं? आप अपनी हैसियत और औकात के मुताबिक बात किया करें। जो इस वक्त मामला है, आपसे मुल्क नहीं चल रहा। आपके दोनों फाइनेंस मिनिस्टर ही आपस में लड़ी जा रहे हैं। एक कहता है तुमने बेड़ा गर्क किया है, दूसरा कहता है तुमने बेड़ा गर्क किया है। और आज इमरान खान ने बिल्कुल सही कहा है कि दोनों ही सही कह रहे हैं, क्योंकि दोनों ने बेड़ा गर्क किया है। और मैं ये समझता हूं हम इलेक्शंस की कराने की तरफ जा रहे हैं। हमारे बड़ी सिंपल बात है, 567 सीटों के ऊपर इलेक्शन होने हैं। ओवरऑल इलेक्शन 859 सीटों के ऊपर होते हैं। इलेक्शन कमीशन में हम सिर्फ ये समझते हैं कि इदारे जो हैं, हमें पूरी उम्मीद है कि अब वो गैर जानबदार होंगे और वो किरदार अदा करेंगे जो आइन में लिखा हुआ है। हम इदारों से कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ नहीं चाहते, हम चाहते हैं वो काम करें जो आइन में लिखा हुआ है। अभी हमें अफसोस है, सुप्रीम कोर्ट का भी जो रोल है, अदालतों का जो रोल है, जो आइन में लिखा हुआ है, आम तासुर ये है कि वो रोल अदा नहीं हो रहा। अगर नजम सेठी साहब आके ये कहते हैं कि रात को 12 बजे अदालतें इसलिए खोल दी गई थी कि बाजवा साहब को खतरा था, चीफ साहब को खतरा था, ये अच्छी बात नहीं है। अदालतों के लिए ये तासुर सही नहीं है कि वो जो अथॉरिटीज़ हैं उनके कहने के ऊपर खुलती और बंद होती हैं। और ये आप सेठी साहब ने कहा है, और इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट की जो रजिस्ट्रार है उसकी इतनी तो जुर्रत है
کہ وہ جو الیکٹڈ سینیٹرز ہیں جو باہر احتجاج کرتے ہیں یا وہ آنا چاہتے ہیں، آپ الیکٹڈ لوگوں کو تو سپریم کورٹ کے دروازے کے اندر نہ آنے دیں، اور آپ بقول سیٹھی صاحب کے ایک کرنل صاحب یا بریگیڈیئر صاحب کے کہنے کے اوپر ساری رات عدالتیں کھل جائیں، تو پھر ظاہر ہے کہ اس کے اوپر اس کا مطلب ہے پاکستان کے ایک سوالیہ نشان ہے ہمارے جسٹس سسٹم کے اوپر، ہماری اتھارٹیز کے اوپر. اور یہ جب تک یہ جو آپ کے فیصلے ہیں یہ بند کمروں سے نہیں نکلیں گے، عوام کے سامنے سر تسلیم خم نہیں کریں گے، پاکستان آگے نہیں جا سکتا. پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کو سوچنے کی ضرورت ہے. آج 1947 میں جو ممالک آزاد ہوئے تھے وہ کہاں ہیں اور ہم کہاں پہ ہیں، اور ہمارا مستقبل کیا ہے؟ کیا پاکستان کو ہم نے اسی طرح ایک تیسری دنیا کا ملک رکھنا ہے؟ تو طاقتور لوگ ہیں، فیصلے تو انہوں نے کرنے ہیں. یہ تو سوال ہے جو عام لوگوں کے ذہن میں ہے. عام آدمی کو آپ دیکھیں، توقع ہی اٹھ گئی ہے کہ کوئی انصاف یہاں پہ ہوگا. توقع ہی اٹھ گئی ہے. لوگ عدالتوں میں نہیں جاتے، کہتے ہیں باہر بیٹھ کے فیصلہ کر لیں، ہم نے جا کے کیا کرنا ہے. دوسری طرف طاقتور آدمی ہے. تو اس کی وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں وقت آ گیا ہے. انشاءاللہ اب سے تھوڑی دیر کے بعد سندھ کی پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ ہے. ہم ان سے بھی اس کی فیصلے کی توثیق جو ہے وہ لے رہے ہیں. اور جس طرح سے میں نے عرض کیا کہ ہمارے فیصلے جو ہیں وہ ہو چکے ہیں. اگر وفاقی حکومت اپنا اس میں حصہ نہیں ڈالنا چاہتی، وہ اسی طرح زرداری اور نواز شریف کی سیاسی لاش کو گھسیٹتے ہوئے آگے لے جانا چاہتے ہیں، ان کی مرضی ہے. ہم 12 الیکشنز کے لیے تیار ہیں. خواجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ ابھی عمران خان صاحب نے بڑا وسیع کر دیا ہے مشاورت کا سلسلہ، قانونی ماہرین بھی، آئینی بھی اور سیاسی بھی، لیکن کبھی تک حتمی تاریخ نہیں آ رہی ہے. اس کے حوالے سے کیوں تاخیر ہو رہی ہے؟ اس میں جہاں تک فیصلہ سازی کا تعلق ہے اور اس کی اوپینین کا تعلق ہے وہ مکمل ہو چکی ہیں. کل پاکستان کے جو سارے سینئر وکلا تھے وہ اکٹھے ہوئے. مونس علائی صاحب بھی وہاں پہ موجود تھے، اور وہاں پہ تمام جو لیگل اس کے اسپیکٹس ہیں وہ ڈسکس ہو گئے ہیں. اور ہمارے تمام ہی وکلا کا یہ متفقہ رائے ہے کہ نہ تو ملک میں گورنر رول لگ سکتا ہے، نہ ہی جو اسمبلیاں ہیں وہ ان میں کوئی قدغن آ سکتی ہے الیکشن روکنے کے لیے. لہٰذا وہ اس کے مطابق ہی آگے تاریخ کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں. ہم نے آپ کو بتا دیا اسی ماہ ہوگا یا اگلا ماہ پہ جائے گا؟ نہیں اسی ماہ ہوگا. اچھا چوہدری صاحب، ایک تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ مسلم کاف کے حوالے سے بڑی چہم گوئیاں ہیں. عمران ریاض صاحب کی بہت سی ٹویٹس ہیں، بہت سی جگہوں کے مونس علائی اور ان کی ٹویٹ آمنے سامنے بھی ہوئے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بالکل مکمل طور پر ساتھ ہیں؟ رانا صاحب بات یہ ہے کہ اگر آپ اپنے ٹویٹ کریں گے تو میں آپ کی اور مونس علائی کی ٹویٹس کے اوپر میں کیا تبصرہ کر سکتا ہوں؟ یہ کیا سوال ہے؟ آپ یہ فرمائیے گا کہ ایک عام تاثر یہ بھی دیا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی میں ایک فارورڈ برانچ بننے جا رہا ہے، یا کچھ ایسا ہے آپ کے نظر؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی میں فارورڈ بلاک بنا تھا 20 لوگوں کا. زرداری صاحب نے ان کے اوپر پیسے بھی خرچ کیے، ان کو سندھ ہاؤس میں رکھا بھی. زرداری صاحب کی حالت یہ ہے کہ وہ 20 لوگ جن کو انہوں نے پیسے دیے وہ بھی زرداری صاحب کے ساتھ نظر آنے کو تیار نہیں. اب نیا نہیں بن رہا تو نیا بھی بن سکتا ہے. اگر کوئی شخص جس کو پاگل خانے جانا ہے وہی اس وقت جو ہے وہ زرداری ہے اس کے جائے گا نا. اور اگر کسی کا دماغی علاج ہونا ہے تو وہ فیصلہ کر لے گا. باقی جس نے کوئی سیریس سیاست کرنی ہے وہ پاگل لے کے جائے گا. کہ کیا جو عمران خان صاحب نے مذاکرات کی دعوت دی ہے، کیا سنجیدگی نظر آ رہی ہے پی ڈی ایم مسلمان جماعت کی طرف سے کہ وہ بھی ایک پی ڈی ایم کی سنجیدگی صرف یہ نظر آ رہی ہے کہ ہم نے کس طرح سے جو اپنے کیس ختم کرائے ہیں اس کو کنسولیڈیٹ کیسے کرنا ہے. آپ دیکھیں مریم نواز کا کیس ان کے ہوا ہے، اس کی نیب اپیل ہی فائل نہیں کر رہا سپریم کورٹ. اب صرف ان کا حکومت میں رہنے کا ایک مقصد ہے، اور وہ مقصد یہ ہے کہ جو کیسز ہم نے اپنے حق میں کروا لیے ہیں ان کی اپیل کے ٹائم ختم کروا لیں. اور ان کا کوئی مقصد ہی نہیں ہے حکومت میں رہنے کا. یہ تو صرف پیسے یہاں سے لے کے بھاگنے کے چکر میں. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ مذاکرات کی ضرورت تو ان کو ہے ہی نہیں، تو ان کو پاکستان کی ضرورت نہیں ہے. ان کے تو نہ ایسٹس یہاں پہ ہیں، نہ بچے یہاں پہ ہیں، نہ کوئی انٹرسٹ پاکستان میں ہے. تو ظاہر ہے ان کو کیا ضرورت ہے؟ کوئی ایسا فیصلہ جس میں پاکستان کا فائدہ ہو اس میں پی ٹی ایم کے کسی وزیر کو کیا؟ اس وقت جو تماشا لگا ہوا ہے اسلام آباد میں آپ جا کے دیکھیں، 10-10 ہزار روپیہ بھی یہ جے یو آئی اور پیپلز پارٹی کے وزیر نہیں چھوڑ رہے. تماشا لگا ہوا ہے. اس وقت یوں لگ رہا ہے کہ اسلام آباد کے اوپر کو منگولوں نے حملہ کر دیا ہے اور اس وقت یہ لا جا رہے ہیں. اچھا یہ بتا دیجیے گا کہ کیا فیوچر جو ہے وہ جلد آپ
देख रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब वापस आ जाएंगे और नून लीग की क़यादत फ्यूचर जो है वो मुझे ये लग रहा है कि नवाज शरीफ तो शायद वापस ना आए, ये सारे लंदन चले